अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा बाब नंबर 7 चल रहा है। हम पढ़ रहे हैं पाकिस्तान के ख़ारजा ताल्लुकात। तो इसमें हमारा जो टॉपिक था पाकिस्तान के इस्लामी कॉन्फ्रेंस की तंजीम के रुकन ममालिक के साथ ताल्लुकात। तो इसमें हम पाकिस्तान और तुर्की का रिलेशनशिप ये पढ़ना भूल गए थे। आज हम इसको पढ़ लेते हैं। क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद तुर्की ने पाकिस्तान को तस्लीम कर लिया और मसला कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत की। 1965 की पाक भारत जंग में तुर्की ने पाकिस्तान को असलहा भी दिया और जंगी साजो सामान भी मुहैया किया। 1966 में जब तुर्क सदर पाकिस्तान के दौरे पर आए तो सदर पाकिस्तान ने जंग में मदद करने पर उनका शुक्रिया भी अदा किया। जुलाई 1964 में ईरान, पाकिस्तान और तुर्की ने बाहमी रजामंदी से इलाकाई ताउन बराए तरक्की RCD की बुनियाद रखी। 1985 में इस तंजीम को दोबारा फ़ाल किया गया और इसका नया नाम इक़्तिसादी ताउन की तंजीम ECO रखा गया। अब ये 10 रुकनी तंजीम है। इस तंजीम के तहत पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान मुआशी ताउन जारी है। माली लिहाज से तुर्की और पाकिस्तान की तामीराती कंपनियां बाहम तरक्याती मंसूबे सर अंजाम दे रही हैं। दोनों ममालिक के दरमियान फ़ौजी रवाबत भी मजबूत हैं। दोनों ममालिक के हुकाम भी एक दूसरे के ममालिक के दौरे करते रहते हैं। 2002 में इस्लामाबाद में पाकिस्तान और तुर्की के वज़ारती कमीशन का इजलास मुनक्किद हुआ और मुख्तलिफ मुआहदात पर दस्तखत हुए। 2005 में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में आने वाले ज़ल्ज़ले में तुर्की ने पाकिस्तान की दिल खोल कर मदद की। आपको याद होगा 8 अक्टूबर 2005 वो दिन था जब एक ज़ल्ज़ला आया और बहुत ज़्यादा तबाही मची थी पूरे पाकिस्तान में। 2013 में तुर्की के ताउन से लाहौर में लाहौर मेट्रो बस सर्विस का आगाज़ हुआ। 2013 में ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने तुर्की का दौरा किया जिसमें दोनों ममालिक की तरफ से दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद बढ़ाने पर ज़ोर दिया गया। मौजूदा दौर में दोनों ममालिक के दरमियान ज़राअत, ट्रांसपोर्ट, ऑटोमोबाइल, मवासलात और तामीरात समेत मुख्तलिफ़ शोबों में ताउन जारी है। अब है स्टूडेंट्स, हमारा जो टॉपिक है वो है पाकिस्तान के सार्क ममालिक के साथ ताल्लुकात। सार्क है क्या? साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन एक तंजीम है। जनूबी एशिया के ममालिक की तंजीम बराए इलाकाई ताउन है जिसके क़याम का ख्याल बांग्लादेश के साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब ज़ियाउर रहमान ने 1980 में पेश किया, लेकिन 1985 में इस तंजीम का क़याम अमल में आया। इस तंजीम का बुनियादी मकसद रुकन ममालिक के दरमियान बाहमी ताउन को फ़रोग़ देना है। इस तंजीम में दर्ज झैल ममालिक शामिल हैं: पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, भूटान और अफ़गानिस्तान। इस तंजीम के अहम मकासद दर्ज झैल हैं। इस तंजीम का काम क्या है, मकसद क्या है? जनूबी एशिया के ममालिक के दरमियान इज्तिमाई खुद इन्हसारी को बढ़ाना और मजबूत करना, रुकन ममालिक के दरमियान मुआशी, सकाफ़ती, टेक्नोलॉजी और साइंसी मैदानों में बाहमी ताउन और मदद को फ़रोग़ देना, बाहमी दिलचस्पी के मौज़ूआत पर मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार करना। तंजीम ने बाहमी ताउन के फ़रोग़ के लिए 11 शोबों का तयन किया जिनमें टेली कम्यूनिकेशन, मेट्रोलॉजी, ट्रांसपोर्ट, जहाज़रानी, सियाहत, ज़रई तहकीक, मुश्तरका बाहमी मनसूबों के फ़रोग़, साइंसी, तकनीकी और तालीमी मैदान में ताउन को फ़रोग़ दिया। सार्क ममालिक के दरमियान कई तरह के समझौते किए गए और इलाकाई बुनियादों पर बहुत से फ़वाइद हासिल हुए। मसलन सार्क खेलों का इनकाद कराना जिसके नतीजे में 8 ममालिक के खिलाड़ी हर साल इन खेलों में शिरकत करके बाहमी ताउन को फ़रोग़ दे रहे हैं। न्यूक्लियाई तनसीबात और फ़िज़ाई सर्विस के मुआहदे हुए। पाकिस्तान और बांग्लादेश। अब जो सार्क की तंजीम में बांग्लादेश भी है, तो अब बांग्लादेश के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात का जायज़ा लेते हैं। पाकिस्तान ने 1974 में लाहौर में दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के मौका पर बांग्लादेश को तस्लीम किया। जुलाई 1976 में ढाका में दोनों ममालिक, ढाका स्टूडेंट्स आपको याद रहे बांग्लादेश का दारुल हुकूमत है,
دونوں ممالک کے درمیان جہاز رانی، بینکنگ اور ٹیلی مواصلات کے شعبوں کی بہتری کے لیے مختلف معاہدات ہوئے۔ 1985 میں سارک کا پہلا سربراہی اجلاس اور 1993 میں سارک کا 7واں سربراہی اجلاس بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں منعقد ہوا۔ ان میں سارک ممالک کے درمیان تجارت کو فروغ دینے کے لیے بہت سارے اقدامات اٹھائے گئے۔ 1993 میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا جن کی روح سے پاکستان آئندہ 2 برسوں میں بنگلہ دیش کو 300 ٹریکٹر مہیا کرے گا۔ 2005 میں سارک کی 13ویں سربراہی کانفرنس ڈھاکہ میں منعقد ہوئی جس میں بنگلہ دیش کی وزیر اعظم خالدہ ضیاء کو اگلے سال کے لیے سارک کا چیئرمین منتخب کیا گیا۔ اس اجلاس میں پاکستان نے متنازع امور کو حاصل کرنے پر زور دیا اور علاقائی مستقبل کی تعمیر کے لیے کشمیر کے مسئلے کے حل کو ناگزیر قرار دیا، لازمی قرار دیا۔ اب پاکستان اور سری لنکا کے تعلقات۔ سری لنکا ایک جزیرہ نما ملک ہے جو چاروں طرف سے سمندر میں گھرا ہوا ہے۔ جزیرہ ایسی جگہ کو کہتے ہیں جس کے چاروں طرف پانی ہو اور وہ درمیان میں ایک خشکی کا ٹکڑا ہو۔ یہاں کا اہم ذریعہ آمدن ماہی گیری ہے، یعنی مچھلیاں پکڑنا ہے، ماہی مچھلی کو کہتے ہیں۔ سری لنکا میں چائے، ناریل اور ربڑ عام ہے، اس لیے یہ ملک ان اشیاء کو برآمد کر کے کافی زر مبادلہ کماتا ہے، ان اشیاء کو دوسرے ممالک میں بھیج کر۔ سری لنکا میں سنہالی اور تامل نسلیں آباد ہیں، دونوں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ یہاں تامل اور سنہالی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ سارک کا 6واں سربراہی اجلاس 1991 میں سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو میں منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں ایشیا میں تخریب کاری اور تشدد کے بڑھتے ہوئے رجحانات پر قابو پانے کے لیے مختلف تجاویز پر غور کیا گیا۔ پاکستان کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے اس خطے میں پائیدار امن کے قیام، اقوام متحدہ کے چارٹر کی پابندی اور ایٹمی ہتھیاروں کے خاتمے کی تجاویز دیں۔ 1998 میں سارک کا 10واں سربراہی اجلاس سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو میں منعقد ہوا جس میں سارک ممالک نے غربت کے خاتمے اور باہمی تعاون کو فروغ دینے پر زور دیا۔ 2010 میں پاک سری لنکا آزاد تجارت کا ایک معاہدہ ہوا جس کے تحت دونوں ممالک نے 2 طرفہ تجارت کو مزید بڑھانے پر اتفاق کیا۔ اب ہے پاکستان اور نیپال کے تعلقات۔ نیپال پہاڑی علاقے پر مشتمل ہے۔ اس ملک کی آمدن کا بڑا ذریعہ سیاحت ہے۔ سیر مطلب جو دوسرے لوگ وہاں پہ سیر کرنے جاتے ہیں تو ان سے ہی جو آمدن حاصل ہوتی ہے وہ اس ملک کی آمدن کا بڑا ذریعہ ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی پہاڑی چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ نیپال میں ہی واقع ہے۔ 1987 میں سارک کا 3واں سربراہی اجلاس نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں یہ بات کھل کر سامنے آ گئی کہ بھارت کے علاوہ باقی 7 ممالک کے درمیان کامل ہم فکری اور ہم آہنگی پائی گئی۔ سارک ممالک میں خوراک کے بحران کے مقابلے کے لیے مختلف اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ 2002 میں سارک کی 11ویں سربراہی کانفرنس نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں منعقد ہوئی۔ اس اجلاس میں اقتصادی تعاون، غربت کے خاتمے، صحت اور ماحولیات میں تعاون، اطلاعات اور سماجی ترقی اور دہشت گردی کے خاتمے کے بارے میں قرارداد پاس کی گئی۔ نیپال کے دارالحکومت کا نام کھٹمنڈو ہے اسٹوڈنٹس۔ اب پاکستان اور مالدیپ کے تعلقات۔ مالدیپ بحر ہند میں واقع قریباً 2000 جزائر پر مشتمل ایک ملک ہے۔ یہاں کے عوام کا ایک اہم پیشہ ماہی گیری ہے۔ مالے اس کا دارالحکومت ہے۔ یہاں سے گھونگے اور سیپیاں اکٹھی کر کے دوسرے ممالک کو بھیجی جاتی ہیں۔ 1990 میں سارک کی 5ویں سربراہی کانفرنس مالدیپ کے دارالحکومت مالے میں منعقد ہوئی۔ میزبانی کے فرائض مالدیپ کے صدر نے ادا کیے۔ پاکستانی وفد کی قیادت وزیر اعظم نواز شریف نے کی۔ کویت سے عراق کی فوج کی واپسی اور سمگلنگ کی روک تھام پر زور دیا گیا۔ اب پاکستان اور بھوٹان ایک پہاڑی ملک ہے۔ اس کے دارالحکومت کا نام تھمفو ہے جو کہ دریائے تھمفو کے کنارے آباد ہے۔ یہاں کے عوام کا تعلق منگول قبائل سے ہے۔ بھوٹان میں جنگلات زیادہ ہیں۔
لوگ لکڑی کاٹ کر روزی کماتے ہیں۔ زیادہ تر آبادی وادیوں میں رہتی ہے۔ بھیڑ بکریاں پالنا بھی ایک اہم پیشہ ہے۔ بھوٹان کی سرکاری زبان زونگا ہے۔ سارک کے دائرہ کار کے لحاظ سے پاکستان کے بھوٹان کے ساتھ کافی قریبی تعلقات استوار ہو چکے ہیں۔ 1985 میں سارک کی تشکیل کا حتمی خاکہ تھمفو میں تیار کیا گیا، یعنی بھوٹان میں۔